ایلوپیتھی کے اندر جتنے بھی میڈیسنس بنے ہیں وہ یونانی سے ڈرائیو کیے گئے ہیں. تو ایک سے آج سے 90 سال 100 سال پہلے چلے جائیں, مطلب کہ اس زمانے میں مطلب ایلوپیتھک میڈیسن نہیں ہوا کرتے تھے. جب اس زمانے میں کیا دوائیں استعمال ہوتی تھی, آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر آج سے 90 سال بیک تک کا کون سی دوا استعمال ہوتی رہی؟ آبویسلی یونانی استعمال ہوتی. پیتھولوجی کا رول اب زیادہ بڑھ گیا ہے, کیونکہ ایک زمانہ تھا جب پیتھولوجی کی ضرورت ہی نہیں تھی. جتنے طبیب تھے, جتنے حکیم تھے, نفس سے ساری بیماریاں پہچان لیتے تھے. آج جو ہماری ہیلتھ سسٹم جو جس مقام پہ اس مقام کا ماڈرن میڈیسن اور آج پرانی جو سسٹم یونانی سسٹم آف میڈیسن سے کمپیئر کریں گے, دونوں میں فرق یہ ہے کہ ہماری جو طریقہ ہے بیماری کو علاج کرنے کی, بیماری کے بارے میں سوچنے کا طریقہ بدل گیا. آج ہماری بیماری ڈیسائڈ کرتے مشین اور رپورٹس,